ہے کہ مجھے سورہ فاتحہ کی تفسیر کو پیش کرنا، ایک ایک آیت کو الگ الگ چاہ رہا ہوں کہ پیش کروں گا آنے والے دنوں کے اندر. تو سورہ فاتحہ، فاتحۃ الکتاب، مجھے صرف سورہ فاتحہ کی سات آیات ہیں، سات آیات ہیں، ہفتے کے دن بھی سات ہیں. اللہ نے قرآن میں بتایا سبع سماوات، آسمانوں کی تعداد بھی سات ہے. چلیے جب حج پہ جائیں گے نا تو کعبے کے طواف کے سات چکر ہے، صفا مروا کے درمیان جب سعی کریں گے تو سات چکر ہے. تین شیطانوں کو سراد الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم، عليهم اللهم
کے اللہ نے قرآن میں ایک ظاہر رکھا اور ایک باطن. پھر آپ فرماتے ہیں کہ اتنی محنت کرتے ہو تو ایک ظاہر پہ پہنچتے ہو, باطن پہ پہنچ نہیں پاتے. کچھ لوگ ہیں جو باطن پہ پہنچ جاتے ہیں. پھر مولا فرماتے ہیں وہ جو باطن ہے نا اس کا ایک اور باطن ہے, اور اس باطن کا ایک اور باطن ہے. آپ تو تین پہ گھبرا گئے. مولا فرماتے ہیں ظاہر ایک ہے باطن ستر ہے. کہا لوگ اتنی محنت کرتے ہیں تو ایک باطن تک پہنچتے ہیں. کہ ہم آل محمد کے پاس ستر کے ستر باطن ہیں. بہت سے لوگ جب تفسیر سنتے ہیں تو کہتے ہیں بھائی یہاں جب یہ کہہ دیا تو دوسرا قول کیسے ہو سکتا ہے. بھائی یہ ظاہر ہے, دوسرا باطن ہے. میں یہ بچ پاؤں اور میں آگے نہیں بڑھتا جب تک کہ میں باقی سب تک پہنچنا ہوں, پہنچانا ہوں. تو لڑکی رامی اب میں نے پیش کیا ظاہری طور پہ سورہ فاتحہ سات دہرائے ہوئے, ظاہری طور پہ سورہ فاتحہ, لیکن آئیے ذرا سات کو دہرائے تو چودہ بنتے ہیں. پہنچ رہے ہیں توجہ سارے بندے کی توجہ. سات کو دہرائے سات گنا پہاڑے سب کو یاد ہے. سات گنا چودہ ہوگا. اللہ فرما رہا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ. چاہتا معصومین کے نام سات نام ہیں جو دہرائے